میری فریاد میں اتنا تو اثر ہو جائے دل جو تڑپے تو محمد کو خبر ہو جائے دل جو تڑپے تو محمد کو خبر ہو تیری قسم تیرے بار رکھ دیا کاتب قدرت نے قلم تیرے بار یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال تنویر جمال خدا تیری ادا ہر ایک ادا
رکھ یہ کہہ دیا تیرا ثانی نہیں جواب نہیں کیوں بس شمس رخے ہو تیری ایک نظر کے طالب مسکراتے دیکھ پہ روشن
کیا رنگی چراغ اکبر و قاسم تمہاری جان ساری کو سلام تیری ہے سب تیرے شہدائی تجھ سے نسبت یہ غلام ہے تو آقا محمد نور